गिरफ्तारी से पहले कर ली थी और रिट चैलेंज की गई इसकी मनसूबाबंदी पीटीआई की क़यादत ने गिरफ्तारी से पहले कर ली थी। और अफसोस की बात यह है कि जिन मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पर हमले किए गए उनमें से GHQ और फैसलाबाद की जो बिल्डिंग्स हैं ISI का ऑफिस, ये वो बिल्डिंग्स हैं जिन पर माजी में तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने दहशतगर्द हमले किए थे। तो ये बड़ी अफसोसनाक बात है और ये कहा जाएगा तो बेचाना होगा कि TTP की तरह PTI भी अब एक नॉन स्टेट एक्टर का रूप धारती जा रही है। और जैसा कि सब लोग जानते हैं कि PTI के चेयरमैन ने अब गिरफ्तारी से पहले भी एक वीडियो स्टेटमेंट भी जारी की थी जिसमें उन्होंने ये धमकी दी थी और मुसलसल उससे पहले की अपनी स्टेटमेंट्स में भी उन्होंने ये धमकियां दी कि अगर मुझे गिरफ्तार किया गया तो फिर कुछ नहीं बचेगा। और इससे पहले भी वो पिछले एक बरस से पिछले मई से इस मई तक वो मुसलसल फ़ौज और उसकी क़यादत के ख़िलाफ़ अर्ज़ा सराई करते चले आ रहे थे और अब आके उन्होंने अपनी धमकियों को अमली शक्ल दी। और अफसोस की बात यह है कि पॉलिटिकल लीडरशिप इस मुल्क में अब बरस से गिरफ़्तार होती चली आ रही है और लोग पॉलिटिकल पार्टीज़ के हेड्स जो हैं वो गिरफ़्तार भी होते हैं, जेलें भी काटते हैं, साल काटते हैं। लेकिन यहाँ पर इस एक गिरफ्तारी को इस तरह इशू बनाया गया कि जैसे इस एक शख्स के लिए इस मुल्क में कोई कानून नहीं है। और इस गिरफ्तारी के रद्द-ए-अमल में लोगों को फौजी तनसीबात हमले करने के लिए उकसाया गया और मुल्क भर में प्लानिंग करके हमले जो हैं वो किए गए, जिसके बाद अब पंजाब की निगरान हुकूमत ने ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाने का फ़ैसला किया है। और ऑलरेडी मिलिट्री लीडरशिप, फेडरल गवर्नमेंट, पंजाब गवर्नमेंट ये डिसाइड कर चुकी हैं कि जो इन हमलों में लोग शामिल हैं उनके ख़िलाफ़ कानून के मुताबिक सख्त तरीन कार्रवाई की जाएगी। इस सिलसिले में एक जो अहम अनाउंसमेंट करनी है वो ये है कि इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन आई है जो बड़ी ख़तरनाक, वो ये है कि आर्मी की तनसीबात पर हमला करने वाले 30 से 40 जो दहशतगर्द हैं वो इस वक्त ज़मान पार्क में खान साहब की रिहाइशगाह के अंदर पनाह लिए हुए हैं और इदारों के पास इंटेलिजेंस और टेक्निकल कंफर्मेशन भी आ चुकी है जियो फेंसिंग के ज़रिए भी कि ये लोग वहाँ पर मौजूद हैं। इनमें वो लोग भी मौजूद हैं जिन्होंने जिना हाउस के अंदर घुसकर आग लगाई, तोड़फोड़ की। तो इसलिए हुकूमत पंजाब की जानिब से PTI की लीडरशिप को ये रिक्वेस्ट की जा रही है कि इन दहशतगर्दों को हैंड ओवर कर दें। 24 घंटे पंजाब की निगरान हुकूमत PTI की लीडरशिप को दे रही है कि इन दहशतगर्दों को जो कि मिलिट्री तनसीबात पर हमलों में शामिल थे और ज़मान पाक में पनाह गज़ीन हैं, इनको पंजाब पुलिस के हवाले कर दिया जाए। और जो इदारे इन दहशतगर्दी के वाक़यात की तफ्तीश कर रहे हैं उनके पास मुकम्मल एविडेंस मौजूद है इन लोगों की इन दहशतगर्दी के वाक़यात में मुलव्वस होने का। और ये शवाहिद भी सामने आए हैं कि कोर कमांडर हाउस में जिस वक्त हमला हो रहा था जो शाम 8 बजे तक जारी रहा, तो उस वक्त हमला आवरों में से कई लोगों का राब्ता था ज़मान पाक में मौजूद PTI की लीडरशिप के साथ। वहाँ पर हैंडलर जो थे
ان حملوں کے وہ ان کے ساتھ رابطے میں تھے اور انہیں بتا رہے تھے کہ آپ نے کس حد تک جانا ہے، کیا کرنا ہے. ایون جو آگ لگانے کی انسٹرکشنز بھی ہیں وہ بھی وہاں سے گئیں، جس کا ایویڈنس جو ہے وہ اداروں کے پاس موجود ہے. تو اس لیے یہ فیصلہ کیا ملٹری اور پولیٹیکل لیڈرشپ نے کہ فوجی تنصیبات پر دہشت گردوں کے جو حملے تھے ان میں ملوث افراد کو جو ہے ان کا مختلف کیٹیگریز ہیں، ان کا یہ فیصلہ بھی ہو گیا ہے کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہوگا، اس کے علاوہ دہشت گردی کی عدالتوں میں. تو جس شر پسند کے جرم کی جو نوعیت ہے اسی حساب سے اس کا فیصلہ ہوگا کہ اس کا ٹرائل کس عدالت میں ہوگا. لیکن یہ طے ہو گیا ہے کہ ان لوگوں کو نشان عبرت بنایا جائے گا تاکہ آئندہ کوئی جرت نہ کرے اس طرح کی حرکت کرنے کی. لیکن یہ بھی طے ہے کہ کوئی بھی بے گناہ جو ہے، چیف منسٹر پنجاب محسن نقوی کی ہدایات ہیں کہ کوئی بے گناہ شخص جو ہے وہ ان حملوں کے الزام میں سزا نہ پائے. اس لیے جو لوگ اب تک گرفتار ہوئے ہیں مکمل ان کی اسکروٹنی کا عمل جو ہے وہ کیا جاتا ہے. اس کے بعد ان کو اسکروٹنی کے بعد جب 100% کنفرمیشن ہو جاتی ہے تو ان کے کیسز جو ہیں وہ آگے بھیجے جا رہے ہیں. اور اس سلسلے میں سالڈ ایویڈنس کے ساتھ لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے اور کیا جا رہا ہے. اور نادرا کو ان حملوں میں ملوث لوگوں کی پکچرز جو ہیں وہ گریب کر کے دی جا رہی ہیں اور نادرا اپنے سسٹم سے ان لوگوں کی ڈیٹیلز وہ اداروں کو فراہم کر رہا ہے جن کی بنیاد پر ان لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے اور کیا جا رہا ہے. اور 9 مئی کے واقعات کی تحقیقات کے لیے JI جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بھی بنا دی گئی ہے. اور چیف منسٹر نے فری ہینڈ دے دیا ہے پنجاب پولیس کو، جو بلوائی تھے، جو حملہ آور تھے، ان سے نمٹنے کے لیے. 9 مئی کو PTI کے شرپسندوں نے ریڈ لائن کراس کی تھی اور جس کے بعد سے اب تک 3400 سے زیادہ جو حملہ آور ہیں وہ گرفتار ہو چکے ہیں اور ان کے خلاف درج مقدمات کی تعداد 254 ہے، جن میں سے 3400 میں سے اب تک 795 جو حملہ آور ہیں ان کی شناخت ہو چکی ہے. ان میں سے 78 کا جسمانی ریمانڈ ہو چکا ہے، جبکہ 609 کا جوڈیشل ریمانڈ ہو چکا ہے. مقدمات کی تعداد 254 ہے، ٹھیک ہے جی، 254. ان میں سے 78 کا فزیکل ریمانڈ ہو چکا ہے اور 609 کا جوڈیشل ریمانڈ ہو چکا ہے. اور 81 شرپسند جو ہیں ان کا شناخت پریڈ کے لیے ریمانڈ ہو چکا ہے. اور گرفتاریاں بھی جاری ہیں اور آخری شرپسند کی گرفتاری تک یہ شناخت کا عمل جو ہے یہ جاری رہے گا. اور اس دوران پنجاب میں دفعہ 144 جو ہے وہ بھی نافذ رہے گی. تو مختصراً یہ کہ اب ایک بات واضح ہے بڑی، پنجاب کی نگران حکومت نے پولیس کو کے ہاتھ باندھے ہوئے تھے کہ آپ نے مظاہرین جو ہیں ان کے خلاف آخری حد تک نہیں جانا، حالانکہ قانون میں اس کی اجازت ہے.
اگر کوئی فائرنگ کر رہا ہے، آگ لگا رہا ہے، حملے کر رہا ہے، ملٹری تنصیبات پر قبضے کر رہا ہے، تو آپ کو اجازت ہوتی ہے کہ آپ انہیں روکنے کے لیے اسلحہ استعمال کریں، اور خاص طور پر جب شرپسند عناصر خود بھی اسلحہ استعمال کر رہے ہوں۔ لیکن اب قانون کو ہاتھ میں لینے والے اس بات کو یاد رکھیں کہ انہوں نے دوبارہ ایسی کوئی حرکت کرنے کی کوشش کی تو انہیں فواد چودھری سے بھی زیادہ تیز دوڑ لگانا پڑے گی۔ یہ بات بڑی واضح ہے۔ ریاست پاکستان کی رٹ کو چیلنج کرنے والے جو ہیں ان کی ایسی دوڑ لگوائیں گے کہ وہ اولمپکس میں بھی حصہ لینے کے قابل ہو جائیں گے۔ یہ بتانا بڑا ضروری ہے، چونکہ ریاستیں جو ہیں ادھر اگر قانون کی عملداری نہیں ہوگی اور اس طرح چند ہزار لوگ نکلیں گے اور تباہی بربادی پھیر کر نکل جائیں گے، ان کا احتساب نہیں ہوگا جیسا کہ ماضی میں ہوتا رہا ہے، تو پھر جنہوں پنجابیز کہتے ہیں